कहीं चली नहीं होगी प्रेस कॉन्फ्रेंस, चली कहीं? हाँ, चली है कहीं? जी जनाब, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज आपको ज़हमत देने का मकसद ये है कि मैं सबसे पहले कराची के शहरियों का शुक्रिया अदा करूं कि कल जिस एक तारीख़ी अवामी मार्च का आगाज़ बिलावल भुट्टो ज़रदारी साहब ने कराची से किया, उसमें जिस बड़े पैमाने पर पार्टी कारकुनों ने, अहदेदारों ने और कराची के लोगों ने शिरकत की है, मैं आपको सच्ची बात बता रहा हूँ कि मैं कराची का सदर हूँ। हमने कोशिश की थी, हमने एफ़र्ट्स किए थे, लेकिन वो जो जुलूस था वो मेरी तवक्कुआत से भी ज़्यादा था। मुझे नहीं पता, आपके टीवी कैमरों ने आगे से चेयरमैन साहब का ट्रक तो दिखा रहे थे, लेकिन पीछे रैली ये कहाँ तक थी उसको आपने कवर किया कि नहीं किया? मुझे फ़ोन आते रहे, हम स्टील मिल क्रॉस कर गए थे तो हमारी रैली जो थी एक नाथा खान ब्रिज पे थी। ये कितने किलोमीटर बनता है इसका आप ख़ुद अंदाज़ा लगा लें। हम ठट्टा के करीब पहुंच गए थे तो मेरे पास वो वीडियोस मौजूद हैं जो मुझे भेजी गई कि वो स्टील मिल से भी पीछे थी हमारी रैली। तो इतनी तवील रैली जो कराची से चली और फिर उसके बाद आपने देखा कि उसका इस्तकबाल जिस तरह घारों में हुआ। और मैं आपको बता दूं कि ये सख्ती से मना किया गया था पार्टी की तंजीम की जानिब से कि रास्ते में इस्तकबाल नहीं होंगे, इसलिए कि वो उसमें वक्त का ज़िया होता है, रुकावट होती है, काफ़िला रुकता है और हम डिले हो रहे थे। मना किया गया था, उसके बावजूद मलीर के मकाम पर आपने देखा कि कारकुन जमा थे, स्टील मिल के मकाम पर आपने देखा कि कारकुन जमा थे, और फिर बीच में कहीं कहीं और भी थे। लेकिन फिर उसके बाद घारों के मकाम पर, पहले साकरों पे, घारों पे, साकरों पे, गुज्जों में, मुख्तलिफ़ मकामात पर हज़ारों लोगों ने बिलावल साहब का इस्तकबाल किया। और उसके बाद ठट्टा का जो इस्तकबाल था वो मैं समझता हूँ कि बहुत शानदार था। एक तो देखिए मीडिया पे क्लिप्स दिखाए जाते हैं कि लोग कितने हैं, लेकिन जो लोग वहाँ मौजूद होते हैं, जो उस क्राउड का जो फ़ील होता है वो बड़ा डिफरेंट होता है कि कितना चार्ज क्राउड था, किस तरह का उनमें जोश था, जज्बा था, और वो बड़ी देर तक वहाँ खड़े भी रहे। उसके बाद जब हम गए सजावल, तब भी रास्ते में कई मकामात पर इस्तकबाल हुआ। फिर सजावल के बाद बदीन पहुँचे, वो हम ताख़ीर से पहुँचे, तकरीबन कोई 2.5 घंटे की ताख़ीर हो चुकी थी जो हमारा वक्त मुकर्रर था उसमें। लेकिन वहाँ भी जो क्राउड था वो बिल्कुल मैं समझता हूँ कि बहुत तारीख़ी किस्म का इस्तकबाल जो है वो इस अवामी मार्च का किया गया। फिर मातली से जब आगाज़ हुआ है वहाँ क्राउड था। फिर टंडो मोहम्मद ख़ान जहाँ तक मैं मौजूद था वहाँ बड़ा ज़बरदस्त इस्तकबाल था। और उसके बाद हैदराबाद में, जहाँ मैं नहीं था लेकिन मैं फ़ॉलो करता रहा, और हैदराबाद में भी बहुत बड़ी तादाद में कारकुनों ने अवामी मार्च का जो है वहाँ की आवाम ने इस्तकबाल किया। और मैं समझता हूँ कि ये जो एक मोमेंटम बना है जिसका आगाज़ कराची से हुआ और ये तसलसल अभी तक जारी है। हैदराबाद, फिर उसके बाद हाला है, हाला के बाद फिर रात में मोरो में स्टे है, लगता है वह काफ़ी ताख़ीर हो जाएगी। लेकिन ये मोमेंटम जो बना है वो इस बात की अक्कासी करता है कि इस्लामाबाद जब ये कारवां पहुँचेगा तो ये जो है बहुत बड़ा काफ़िला होगा और इसमें बहुत बड़ी तादाद में गाड़ियाँ होंगी जो शामिल होती जाएंगी। और मैं ये भी आपको बता दूं कि कल जिस तरह मैंने पहले भी कहा था कि हमने बहुत सारे दोस्त ऐसे थे जो हैदराबाद नहीं गए, ठट्टा नहीं गए, सजावल नहीं गए, वो वापस आए कराची, और उनका प्लान ये है कि वो फिर आगे जाकर काफ़िले को दोबारा ज्वाइन करेंगे। वो कोई लाहौर ज्वाइन करना चाहता है, कोई सक्खर में ज्वाइन करना चाहता है, कोई मुल्तान में ज्वाइन करना चाहता है, कोई इस्लामाबाद में ज्वाइन करना चाहता है। और इस किस्म के जो लोग हैं उनकी तादाद हर शहर में है। जब हम मातली से निकले वहाँ भी ऐसे लोग हैं जो कुछ साथ गए, कुछ ज्वाइन करेंगे। ठट्टा से भी कुछ ऐसे लोग हैं जो साथ गए, कुछ ज्वाइन करेंगे। इसी तरह हैदराबाद से भी कुछ लोग साथ जाएंगे, कुछ ज्वाइन करेंगे। तो ये एक ऐसा एक अजीब सा एक कारवां बनता जा रहा है, एक कॉन्वॉय बनता जा रहा है जिसकी मिसाल पाकिस्तान की तारीख़ में नहीं मिलती है। और दूसरी तरफ एक आपने और जोकर मार्च भी देखा है जिसका आगाज़ जो है वो गोटकी से हुआ है। मुझे आप लोगों से भी गिला है, तमाम दोस्तों से, पीपल्स पार्टी की रैली में आप गाड़ियाँ भी गिनते हैं, लोग भी गिनते हैं, क्राउड भी दिखाते हैं, दुकानें अगर कहीं बंद लोगों ने कर ली हैं तो वो भी दिखाते हैं। लेकिन ये जो एक बहुत बड़ा जोकरों का कॉन्वॉय चला हुआ है जिसमें
دور دور تک لوگ جو ہے وہ دیکھنے کو نظر نہیں آتے ہیں. ان میں آپ کبھی بھی تقریریں کر رہے ہیں شاہ محمود قریشی, وہ کیمرہ اس کی شکل سے نہیں ہٹا رہے ہیں آپ لوگ. وہ یار تھوڑا سا کیمرہ گھماؤ, عوام کو بھی دکھاؤ. جس طرح بلاول صاحب کی تقریر کر رہے ہوتے ہیں, اب عوام بھی دکھاتے ہیں, یہاں بھی دکھایا کریں. جب وہ چول وزیر تقریر کر رہا ہوتا ہے, آپ اس کی شکل صرف کیوں دکھاتے ہو, بیزار کرتے ہو لوگوں کو. وہ تھوڑا سا مجمع دکھایا کرو, تھوڑی سی گاڑیاں دکھایا کرو کہ اس میں کتنی ہیں. یا کبھی کبھی اگر وہ جو ہماری معیشت کا جو گورکن ہے, جس نے ہماری معیشت کو دفن کیا ہے, اسد عمر, تو بھائی کبھی کبھی اس کی شکل سے ہٹ کے اس کو سننے والے لوگوں کو بھی تو دکھایا کریں نا. آپ نے نہیں دکھایا, لیکن ایک وہ سکھر کے جلسے کی ویڈیو بڑی زبردست آئی ہے ان کی, کہ انہوں نے وی آئی پیز کے لیے صوفے لگائے ہیں, پھر باڑ لگائی ہے اور باڑ کے پیچھے کرسیاں لگائی ہیں. میں آپ کو چیلنج کرتا ہوں اس ویڈیو کو دیکھیں, اور وہ وی آئی پیز کے صوفوں کو چھوڑنے کے بعد کو جو مجھے ایک قطار کرسیوں کی دکھائیں جس پہ لوگ, ایک قطار, ایک صف دکھائیں جس میں لوگ بیٹھے ہوئے ہوں. ایک صف پہ لوگ نہیں بیٹھے ہوئے تھے. اس کا مطلب ہے وی آئی پیز میں جو ان کے عہدیدار تھے, جو ان کے ساتھ آئے تھے, جو ان کے خلیفے تھے, جن کی دعوتیں کھانی تھیں, ان کو بٹھایا ہوا تھا, اور پیچھے مجمع جو ہے ماشاءاللہ کرسیوں کی قطار در قطار خالی پڑی ہوئی تھی. مجھے آپ سے تھوڑی سی گزارش کرنی ہے میرے بھائی, کہ بلاول بھٹو زرداری صاحب کے, ہم آپ سے مطالبہ کرتے ہیں کہ بلاول بھٹو زرداری کا بھی کراؤڈ دکھائیں, مجمع دکھائیں, ان کے قافلے کی گاڑیاں دکھائیں. اور اسی طرح یہ جو جوکروں کا مارچ ہے, اس میں بھی ان کی بھی شکلیں دکھائیں, ان کے ساتھ چلنے والی گاڑیاں دکھائیں, ان کو سننے والے لوگوں کی بھی شکلیں دکھائیں کہ کتنے لوگ ہیں. میں یہ سمجھتا ہوں کہ بڑی انہوں نے کوشش کی, بڑی پلاننگ کی انہوں نے, کہ شاہ محمود قریشی جو عمران خان کو ایک آنکھ نہیں بھاتا, جو اس کو پتہ ہے کہ میری وزارت عظمیٰ کے پیچھے لگا ہوا ہے, جو اس کو پتہ ہے کہ یہ نو کانفیڈنس کے بعد وزارت عظمیٰ کا کینڈیڈیٹ ہے, عمران خان نفرت کرتا ہے اس سے, لیکن اس کو یہاں صوبہ سندھ میں کیوں بھیجا, کہ اس کے مرید ہیں گھوٹکی میں. گھوٹکی کا مقام اس لیے چنا کہ وہ مخدوم صاحب جائیں گے, اس کا دیدار کرنے کے لیے اس کے مرید آئیں گے, تھوڑا سا دھندا پانی بھی ہو جائے گا, تھوڑا سا دیدار بھی ہو جائے گا مریدوں کا. اور پھر مزے کی بات یہ, میں نے نہیں بنائی ویڈیوز, آپ کے ٹی وی چینلز نے ان کے مریدین سے جا کے بات کی. کسی نے پوچھا کہ بھائی کیوں آئے ہو, بولا سائیں کا دیدار کرنے آئے. تو بولا مہنگائی ہے, بولا ہے. بولا کس نے کی ہے, بولا عمران خان نے کی ہے. وہ آدمی جو جوکر مارچ میں آیا تھا وہ مخدوم کا دیدار کرنے, وہ کہہ رہا ہے کہ مہنگائی ہے اور عمران خان نے کی ہے. میں یہ بات پہلے دن سے کہہ رہا ہوں کہ یہ بے شرم لوگ جب لوگوں میں جا رہے ہیں مارچ کرنے کے لیے, تو لوگوں کو کیا جا کے بتائیں گے سندھ کے لوگوں کو. ان کا نام کیا رکھا ہے, حقوق سندھ مارچ. بھائی سندھ کے لوگوں کے حقوق کیا ہیں, کہ ہمیں گیس ملنی چاہیے, نہیں مل رہی. کس نے غضب کی ہے, انہی جوکروں نے غضب کی ہے جو مارچ لے کے نکلے ہیں. سندھ کے لوگوں کو, سندھ کے کسانوں کو کھاد نہیں مل رہی. بھائی کیوں نہیں مل رہی, انہوں نے اسمگل کی, ان کے اے ٹی ایم سے اسمگل کی ہے. سندھ کے لوگوں کو کھاد نہیں ملی. کیا لوگوں کو یہ جا کے بتائیں گے کہ ہم نے تمہاری کھاد اسمگل کر دی, آ جاؤ ذرا ہمارے ساتھ تو چلو. یا لوگوں کو یہ بتائیں گے کہ اس مہینے میں 6 روپے بجلی مہنگی کی ہے, اس سے پچھلے مہینے میں 4 روپے 30 پیسے مہنگی کی تھی, اس سے پچھلے مہینے میں 4 روپے 74 پیسے مہنگی کی تھی. یار آ جاؤ ہمارے ساتھ چلو تاکہ 8-10 روپے اگلے مہینے بھی مہنگی کر دیں ہم. یا لوگوں کو یہ جگہ بتائیں گے کہ 12 روپے پیٹرول ابھی مہنگا کیا ہے, اس سے پہلے بھی کچھ مہنگا کیا, اس سے پہلے بھی کچھ مہنگا کیا. پاکستان کی تاریخ میں پیٹرول کی قیمت کو 160 پہ پہنچا دیا ہے, آؤ ذرا ہمارے ساتھ چلو, ذرا مارچ تو کرو. یا پھر لوگوں کو یہ کہیں گے کہ ہم نے ڈالر کو 177 پہ پہنچا دیا ہے, ذرا آ جاؤ ہمارے ساتھ چلو. یا لوگوں کو یہ کہیں گے کہ ہم نے سندھ کی زمینیں بنجر کر دی ہیں, سندھ کا پانی بند کر دیا ہے, ذرا آ جاؤ نا ہمارے ساتھ تو چلو, ہم مارچ کرتے ہیں. یا لوگوں کو یہ کہیں گے کہ ہم نے 350 ارب روپے کا منی بجٹ تمہارے اوپر تھوپا ہے, تمہیں کنگال کیا ہے, تمہیں بے روزگار کیا ہے, تمہیں غریب تر کر دیا ہے, آ جاؤ ہمارے ساتھ چلو. مطلب کس منہ کے ساتھ, کس نعرے کے ساتھ, کس سلوگن کے ساتھ, کس مقصد کے ساتھ یہ جا کر مارچ کرنا چاہتے ہیں. بلاول بھٹو زرداری اگر مارچ کر رہا ہے تو کیا کہہ رہا ہے, وہ یہ کہہ رہا ہے کہ بھائی اس ملک میں تم نے مہنگائی کر دی ہے, اس لیے لوگ میرے ساتھ چلیں. وہ یہ کہہ رہا ہے کہ تم نے اس ملک کی معیشت کا جنازہ نکال دیا ہے, آ جائیں لوگ میرے ساتھ چلیں. وہ یہ کہہ رہا ہے کہ پیٹرول کی قیمتیں بڑھتی جا رہی ہیں, لوگ میرے ساتھ چلیں. وہ یہ کہہ رہا ہے کہ لوگوں کو گیس مہنگی کر دی ہے, اس کے بعد بھی گیس نہیں مل رہی ہے, میرے ساتھ چلو. وہ کہہ رہا ہے لوگوں کو کہ تم نے پیٹرول مہنگی کر دی ہے, تم میرے ساتھ چلو. وہ لوگوں کو کہہ رہا ہے کہ تمہاری دوائیوں کی قیمتیں بڑھ گئی ہیں, تم میرے ساتھ چلو. وہ کہہ رہا ہے کہ چینی مہنگی ہوئی ہے, آٹا مہنگا ہوا ہے,
दवाइयाँ महंगी हुई हैं, खाने पीने की हर चीज़ महंगी हो गई है। तुम आओ मेरे साथ चलो। अब अगर एक तरफ ये बात है जो आवाम चाहती है, जो आवाम सुनना चाहती है, तो आप देख रहे हैं कि आवाम निकल रही है। आवाम बिलावल भुट्टो जरदारी के नारों पर लब्बैक कह रही है, और दूसरी तरफ इन जोकरों की बातें आप सुनो। कहते क्या हैं? कहते हैं कि 15 साल से बैठे किया कुछ नहीं। हो भाई, नहीं किया तो लोग ना निकले ना। जिन लोगों की तुम बात करते हो वो लोग तो लाखों की तादाद में बिलावल भुट्टो जरदारी का इस्तकबाल कर रहे हैं, पीपल्स पार्टी का इस्तकबाल कर रहे हैं। वो तो पीपल्स पार्टी के नारों के साथ खड़े हैं, दूसरी तरफ तुम हो। मतलब मुझे, आपको कभी कभी हंसी नहीं आती कि जब ये कहते हैं 2023 में सिंध से पीपल्स पार्टी का सफाया हो जाएगा और पीटीआई की हुकूमत होगी। मैं तो हमेशा सोचता हूँ यार ये क्या खाते हैं, क्या पीते हैं जो इस किस्म के बयान देते हैं, क्या क्या कर तरह की बातें करते हैं ये। मतलब कोई समझ में ना आने वाली बात है। तुम ये कहो चलो भाई हमारी को 2-4 सीटें बढ़ जाएंगी, तुम ये कहो कि चलो भाई हम इत्तेहादियों के साथ मिलकर कुछ कर लेंगे। कहते नहीं 2023 में पीपल्स पार्टी का सफाया हो जाएगा। ऐसा सफाया होगा जिस तरह क्लिफ्टन कैंटोनमेंट बोर्ड से पीटीआई का हुआ है, ऐसा सफाया होगा जो NA 249 से पीटीआई का हुआ है, ऐसा सफाया होगा जो PS 88 से पीटीआई का हुआ है। सफाया तुम्हारा हो रहा है, लोग तुम्हें मुस्तरद कर रहे हैं, लोग तुम्हें रद्द कर रहे हैं, लोग हर जगह तुम्हें तजलील आमेज शिकस्त दे रहे हैं। लेकिन इनकी समझ में नहीं आई बात। मैं बता रहा हूँ ना, ये किसी और ही पता नहीं मखलूक हैं जिनकी समझ में शायद रियाम खान की बातें आती होंगी, किसी और की बातें नहीं आती होंगी। इनकी समझ में मोहसिन बेग की बातें हैं जिसने कुछ नहीं कहा, जिसने कुछ नहीं कहा उसको मार मार के उसका बुरा केस निकाल दिया है, झूठे केसेस बना बना के उसका हशर बुरा कर दिया है। तो ये चाहते ये हैं कि कोई शख्स रियाम खान की किताब ना पढ़े, जो पढ़ेगा उसको फांसी लगेगी। कोई शख्स मुराद सईद का नाम ना ले, जो नाम लेगा उसको जूते लगेंगे, उसको FIA नहीं छोड़ेगी। FIA का काम सिर्फ ये रह गया है कि मुराद सईद की इज़्ज़त बचाओ, मुराद सईद के इज़्ज़त को पामाल ना करने दो किसी को। भाई हम कुछ नहीं कहते, देखिए मैं कभी भी बिलो द बेल्ट जाने वाला आदमी नहीं हूँ, मैं कुछ नहीं कहता हूँ। लेकिन मैंने सच्ची बात बताऊँ, मैंने किताब नहीं पढ़ी रियाम खान की, लेकिन जब इतना तजस्सुस पढ़ा तो मेरा दिल भी कर रहा है कि यार ये किताब ज़रा पढ़ के तो है क्या इसमें, ऐसी कौन सी चीज़ें हैं जिसे पूरी PTI जो है वो आग लग जाती है और जाके मिसाइल की तरह आसमान पे लगती है। तो ये मैं समझता हूँ कि जो सूबा सिंध के लोगों के साथ इन्होंने एक मार्च करने की कोशिश की, मैं सलूट पेश करता हूँ सूबा सिंध के लोगों को, मैं सलाम पेश करता हूँ सूबा सिंध के लोगों को जिन्होंने इनको मुस्तरद किया है, इनको इनकी जो असल औकात है वो दिखाई है, और इतनी बुरी तरह इनको जलील किया है कि इनके पूरे कारवां में शायद कोई 10, 15, 20 गाड़ियाँ भी नहीं होती जो ये साथ लेकर गए हैं, उसके अलावा कहीं से कोई इनका इस्तकबाल नहीं हो रहा है। मैं मखदूम शाह महमूद कुरैशी साहब के मुरीदों को सलाम पेश करता हूँ कि भाई कि तुमने कहा कि आ जाओ, मुर्गी खानी है खा लो, बकरा खाना है खा लो, चंदा उंदा चाहिए ले लो, कारवां में तुम्हारे साथ नहीं आएंगे। तो मैं उनको भी सलाम पेश करता हूँ कि जिन्होंने अपनी मखदूम को बताया कि भाई अगर तुम्हारे पीर हो तो पीर ही रहो, बाकी इससे ज़्यादा आगे मत बढ़ो। अगर तुम PTI की हुकूमत के को बचाने के लिए आने की बात करोगे, PTI की हुकूमत के जो मज़ालिम है गरीबों का उसके ऊपर पर्दा डालने की बात करोगे, तो हम ऐसी तुम्हारी पीरी मुरीदों को भी नहीं मानते हैं। तो मेरा ख़्याल है कि सिंध के लोगों ने तो ये किया है, इंशाअल्लाह ताला खैबर पख्तूनख्वा के लोगों ने जो इलेक्शन में इनको दिखाया है, इसके साथ साथ जो फ़ेज़ 2 होने जा रहा है उसमें भी इंशाअल्लाह ताला इनके साथ यही होगा। सूबा सिंध के इंतखाबात में भी इनके साथ ये असर होगा, और पंजाब में जब ये इलेक्शन करवाएंगे बल्दियाती तब भी उनका ये असर होगा। और अगर अगले इलेक्शंस जल्दी हो गए तो ये मैं आपको बता रहा हूँ कि कराची से तो PTI को एक सीट नहीं मिलने वाली, एक सीट नहीं मिलने वाली है। मैं फिर आपके सामने बैठ के कह रहा हूँ, इनके MNAs, इनके MPAs पीपल्स पार्टी में शामिल होने को तैयार बैठे हैं। हम जिस दिन चाहेंगे इंशाअल्लाह ताला उनको पार्टी में शामिल करा लेंगे, और हो सकता है कुछ को सेनेट के 9 मार्च को होने वाले इंतखाबात से पहले शामिल करा लें, हो सकता है। अगर उन्होंने कहा कि हमें जल्दी है बहुत, तो हो सकता है हम ये कर लें। बड़ी मेहरबानी। ये बता दें कि शाह महमूद कुरैशी ने कल तकरीर करते हुए कहा है कि पीपल्स पार्टी के मार्च में वो लोग जा रहे हैं जिनको 20-20 हज़ार रुपये जो है वो दिए गए, और वो लोग जा रहे हैं, कारकुन नहीं है, ना इनके साथ आवाम है, लोगों को महंगाई की वजह से उनको पैसों की जरूरत है, वो पैसे के लिए इनके साथ जा रहे हैं। क्या कहेंगे आप? शाह महमूद के मुंह में और रह क्या जाता कहने के अलावा, ये जब उसने देखा कि हज़ारों गाड़ियां हैं, तारीख़ी मजमे हैं,
اور اس میں لوگ آ رہے ہیں تو وہ کیا کہے گا کہ یہ لوگ ہماری منہ پہ کالک ملنے آ رہے ہیں؟ وہ یہی کہے گا نا کہ بھائی پیسوں پہ لائے ہیں، زبردستی لائے ہیں، اس طرح لائے ہیں۔ مجھے ایک بات بتائیے، آپ کی بھی زندگی گزر گئی ہے یار یہ سیاسی ایونٹس کور کرتے کرتے، پتہ نہیں بوڑھے ہونے کو ہیں، لگ تو نہیں ہے ماشاء اللہ، لیکن عمر زیادہ ہوگی آپ کی بھی۔ جو پیسوں پہ لوگ آتے ہیں نا وہ ویسے ہوتے ہیں جو ان کے قافلوں میں آپ کو نظر آتے ہیں، کھڑے ہیں بت کی طرح، وہ جا رہا ہے، دیکھ رہے ہیں، جھنڈا بھی نہیں لے رہے ہیں، نعرے کا جا بھی نہیں دے رہے ہیں۔ ان کے قافلے میں اگر آپ دیکھ لیں 200-400 لوگ، 500 لوگ اگر آپ کو نظر آتے ہیں، وہ اسی طرح بت بنے ہوئے کھڑے ہیں۔ پیپلز پارٹی کے قافلے میں، پیپلز پارٹی کے جو استقبال ہو رہے ہیں بلاول صاحب کے، اس میں اس کراؤڈ کو آپ دیکھیں، جتنا کراؤڈ وہ چارج ہے وہ پیسے دے کے آپ نہیں کر سکتے ہیں۔ اور دیکھیں بات سنیں نا، اگر کہیں 100 200 300 400 لوگ آ رہے ہوں تو ممکن ہے کہ شاید پیسے دے کے لائے گئے ہوں۔ یار ہزاروں لوگوں کو آپ کیسے دے سکتے ہو میرے بھائی 30-30 ہزار روپے؟ یہ پاگل ہو گئے، انہوں کے حساب کتاب کے کوئی کمزور ہو گئے، کیا ہو گیا ان کو؟ یہ ممکن نہیں ہے، یہ ممکن نہیں ہے کہ ایسا ہو۔ اور میں آپ کو بتا رہا ہوں، میں پیپلز پارٹی کراچی کا صدر ہوں، کسی ایک آدمی کو کوئی 1 روپیہ ہم نے کسی کو نہیں دیا ہوگا۔ ہم نے تو پہلے میٹنگز کی اور ہم نے یہ کہا کہ بھائی آپ لوگ کراچی کے لوگ مظفر آباد جلسوں میں گئے، اسلام آباد کے جلسے میں گئے، پشاور کے جلسے میں گئے اور سب اپنے خرچے پہ گئے، تو ہم نے کبھی ان کو ریکارڈ نہیں کیا۔ ہم نے پہلی مرتبہ کہا کہ آپ ریکارڈ کروائیے، بتائیے کہ کون کون وہ لوگ ہیں جو اپنے خرچے پہ جانا چاہتے ہیں۔ وہ ڈیٹا میرے پاس پڑا ہے، لوگوں نے اپنی گاڑیوں کے نمبر بتائے، لوگوں نے بتایا کہ جی میری گاڑی میں یہ 3-3 4-4 لوگ ہوں گے، ہم ان کے ساتھ جائیں گے، تاکہ ہم ان کو شاباشی دے سکیں بھائی جو اپنے خرچے پہ اتنا زیادہ سفر کرتے ہیں۔ ہمارے پاس وہ ہزاروں کی تعداد پڑی ہوئی ہے گاڑیوں کی، وہ گئے ہیں۔ پھر اس کے بعد میں آپ کو بتاؤں، کراچی میں ہم جتنے پارٹی کے ایم این ایز ہیں، ایم پی ایز ہیں، سینیٹرز ہیں، اور جو ایسے لوگ ہیں جو کچھ افورڈ کر سکتے ہیں، ہم آپس میں کلیکشن کرتے ہیں۔ کوئی 1 لاکھ دیتا ہے، کوئی 2 لاکھ دیتا ہے، کوئی 3 لاکھ دیتا ہے، جس کی جتنی طاقت ہوتی ہے اس کے اندر وہ کنٹریبیوٹ کرتا ہے، اور وہ پورا ریکارڈ ہمارے پاس ہوتا ہے۔ اور وہ مل کے پھر ہم کچھ گاڑیاں کر لیتے ہیں، کچھ یہ جھنڈے بنر جو آپ کو شہر میں نظر آتے ہیں وہ لگوا لیتے ہیں، یہ ساری چیزیں ہم کرتے ہیں۔ تو پیپلز پارٹی کا ایک پورا سسٹم ہے، یہ ممکن نہیں ہے کہ کوئی 30-30 ہزار روپے دے کے جو ایک آدمی کو اب لائیں۔ لیکن یہ مخدوم صاحب جو ہیں، پیر صاحب جو ہیں، ان کے پاس اور کوئی نہیں ہے۔ یہ میں سمجھتا ہوں کہ ہماری کامیابی ہے۔ اتنا بڑا مجمع دیکھ کر اس نے یہ نہیں کہا کہ مجمع نہیں ہے، وہ کہتا جی پیسے دے کے لائیں۔ چلو ٹھیک ہے، اگر تم حساب کر لو لوگ کتنے تھے اور پیسے گن لو، پیسے کتنے بنتے ہیں۔ یار میں نے تو آپ سے گزارش کی ہے، دیکھیں آپ کی ڈی ایس این جی ساتھ جا رہی ہیں، آپ کے رپورٹرز وہاں پہ موجود ہیں، اور کسی جگہ استقبال کے لیے کرسیاں نہیں لگی ہیں، کسی جگہ استقبال کے لیے کرسیاں نہیں لگی ہیں۔ سڑک کے اوپر جو مجمع اکٹھا ہوتا ہے بلاول صاحب اس کو ایڈریس کرتے ہیں، پھر وہ آگے بڑھ جاتے ہیں۔ تو کرسیاں جو لگا رہے ہیں ان کی کرسیاں جا کے گنے نا، کتنی کرسیاں تھیں، کتنی خالی تھیں، کتنی بھری ہوئی تھیں۔ اب دیکھیں ہمیں سرٹیفکیٹ شاہ راشد محمود سے چاہیے، پی ٹی آئی سے چاہیے، کس سے چاہیے؟ ایم کیو ایم سے چاہیے؟ نہیں بھائی، ہمیں سرٹیفکیٹ نہیں چاہیے۔ کرے اچھی بات ہے، پی ڈی ایم کا مارچ بھی ہم ویلکم کریں گے، ہم چاہیں گے کہ اللہ کرے کہ ہم سے اچھا مارچ ہو، اس لیے کہ وہ لوگ بھی عمران پر لعنت بھیجنے آئیں گے جو پی ڈی ایم کے لوگ آئیں گے، تو یہ لوگ بھی ہیں وہ بھی کر رہے ہیں۔ تو جو لوگ اس حکومت کے خلاف نفرت کا اظہار کرنے کے لیے نکلتے ہیں، مجھے خوشی ہوگی اگر پی ڈی ایم اس سے زیادہ بھرپور طریقے سے باہر لوگوں کو نکالے، اچھی بات ہے، وہ اس حکومت کی مخالفت میں نکلیں گے، ہمیں اس پہ افسوس نہیں ہے، پی ڈی ایم کے مارچ میں جھگڑا نہیں ہے۔ دیکھیں نو کانفیڈنس موشن کے لیے جو میٹنگز ہو رہی ہیں، مجھے نہیں پتا کس جماعت کے اوپر کیا کام ہے، کس نے کس سے بات کرنی ہے، میرے علم میں یہ نہیں ہے، لیکن یہ بات تو میں بار بار کہتا ہوں کہ اس وقت اس ملک کے لوگوں پر جو قیامت ٹوٹی ہے، مہنگائی کی صورت میں، بے روزگاری کی صورت میں، پیٹرول ڈیزل کی قیمتیں بڑھی ہیں، ڈالر مہنگا ہو گیا ہے، آپ کی بجلی کی قیمتیں بڑھ رہی ہیں، اس کی واحد ذمہ دار پی ٹی آئی نہیں ہے۔ 350 ارب روپے کا منی بجٹ اگر اسمبلی سے پاس ہوا ہے تو پی ٹی آئی نے تن تنا اپنے ووٹوں سے اس کو پاس نہیں کروایا۔ وہ تمام اتحادی جن کا آپ نے تذکرہ کیا، انہوں نے ان کو ووٹ کیا ہے۔ جتنی مہنگائی اس ملک میں بڑھ رہی ہے، ہاں پی ٹی آئی اس کی بڑی ذمہ دار جماعت پی ٹی آئی ہے، لیکن جو اتحادی ان کے ساتھ بیٹھے ہیں، جن کے بلبوتے پر حکومت چل رہی ہے، وہ بھی اس میں برابر کے شریک ہیں۔ تو
तो हम तो ये बात बार बार कहते हैं कि अगर पीटीआई अपने गुनाहों का बोझ, अपनी नालायकियों और नाअहलियों का बोझ उठा सकती है तो उठाए। मुझे नहीं लगता कि ये इत्तेहादी इस नालायकी और नाअहली का बोझ, इस महंगाई का बोझ अपने कांधों में उठा के दोबारा लोगों के पास वोट मांगने जा सकेंगे। तो इनको बहरहाल अपोजिशन की मोहब्बत में ना सही, अपने सियासी मफाद में ये फ़ैसला करना होगा कि क्या ये जो महंगाई, क़यामत ख़ेज़ महंगाई हो रही है, क्या हम उसका बोझ उठा सकते हैं? क्या अगर कराची के लोगों को गैस नहीं मिल रही, कराची की इंडस्ट्रीज़ को गैस नहीं मिली, कराची में बेरोज़गारी बढ़ी है, कराची के लोगों के ऊपर ये जो सिलेंडर या लकड़ियाँ लेने का बोझ इजाफी पड़ा है, क्या एमक्यूएम अपने आप को उससे बरीजुमा करार दे सकती है? नहीं दे सकती है। इसी तरह जीडीए भी नहीं दे सकती है। तो मेरा तो ख्याल है कि इनको होश आना चाहिए, इनको ये इमरान खान के गुनाहों का बोझ अपने कांधों में मज़ीद नहीं उठाना चाहिए। देखें, अभी तो मैंने आपसे कहा कि पीटीआई के लोग आना चाहते हैं, और मैंने वैसे तो बहुत हैं, एमक्यूएम के भी बहुत हैं। मैं एमपीएस एमएलएस की बात कर रहा हूँ। रेहाम खान साहिबा, क्योंकि इस वक्त जो मेरा डिस्कशन है उसका वो हिस्सा नहीं है, अगर उनका ताल्लुक़ कराची से नहीं है, मैं कराची का सदर उस काम को देखता हूँ। अगर मुझे पार्टी ये कहे कि भाई आपने उनसे भी रब्ता करना है तो मैं ज़रूर रब्ता कर लूँगा ज्वाइनिंग के लिए, कोई बुरी बात नहीं है अगर वो ज्वाइन करना चाहेंगी। लेकिन जो दूसरी बात आपने की, देखें, किसी भी सूबे के हालात पर जो मुल्क की मजमूई मईशत होती है उसका असर पड़ता है। ये नालायक तो बड़ी डटाई से कह देते हैं महंगाई सिंध हुकूमत की वजह से। हाँ, डॉलर सिंध हुकूमत महंगा कर रही है, पेट्रोल सिंध हुकूमत महंगा कर रही है, बिजली सिंध हुकूमत महंगा कर रही है, गैस जो है वो सिंध हुकूमत ने बंद की हुई है। अगर ये तमाम चीज़ें महंगी होंगी, बिजली महंगी होगी, गैस महंगी होगी, डॉलर महंगा होगा, डीजल महंगा होगा, गैस नहीं मिलेगी, तो इसके असरात महंगाई पे पड़ेंगे और कोई सूबाई हुकूमत उस महंगाई को नहीं रोक सकती। उसके असरात सूबे की मईशत पे पड़ेंगे, इसलिए कि अगर सूबे की मईशत बेहतर होगी तो जो सूबाई महकमे हैं उसके अंदर हम लोगों को एम्प्लॉयमेंट फराहम कर सकते हैं। लेकिन मजमूई सतह, मुल्की सतह पर मजमूई तौर पर अगर हालात ठीक नहीं होंगे तो शायद सूबाई हुकूमतें भी वो काम बेहतर नहीं कर सकती हैं। अगर वफाकी हुकूमत कुछ लायक होती, थोड़ा बहुत भी लायक होती, तो जो उन्होंने वादा किया था कि 1 करोड़ नौकरियां हम देंगे, उस दिन मैं सुना था किसी ने कहा हम दे चुके। अब पता नहीं किसको दिए, जिन्नात को दिए हैं, फरिश्तों को दिए हैं, किसको दिए हैं। 1 करोड़ नौकरियां हमें तो नज़र नहीं है किसी को मिली हो मुल्क में। 50 लाख घरों का भी वो शायद कह रहे हैं कि हमने दे दिए, वो गिन रहे हैं। उन्होंने कहा ये जो प्राइवेट बिल्डर्स बना रहे हैं वो हम बना रहे हैं। मैं तो परेशान हो गया उस दिन, उनके वज़ीर ने कहा कि ये 50 लाख बन रहे हैं, तो मैं वो हिसाब करने बैठ गया कि ये जो प्रोजेक्ट्स बन रहे हैं, इन प्रोजेक्ट्स में ये कितने घर हैं जो ये कह रहे हैं 50 लाख बन रहे हैं, वो नहीं है। आपने कहा कि सेनेट इलेक्शन से पहले कुछ लोगों को आप शामिल कर लें, तो वैसे आपकी माशाल्लाह बड़ी अक्सरियत है, 101 तो तकरीबन 99 आप और 2 पहले ही बागी इनके शामिल हैं, तो क्या बिल्कुल आप क्लीन स्वीप कर देंगे, बिल्कुल कोई रहेगा नहीं मुखालिफ? क्या देखें, ये बात तो मैं कई दिनों से कह रहा हूँ ना कि पीटीआई के एमएनएज और एमपीएज पीपल्स पार्टी में शामिल हो सकते हैं और हम जब चाहें करा लेंगे। कि मैंने कहा हम जब चाहे करा लेंगे। मैं क्यों बताऊँ आपको तादाद यार, अब तो अचानक करा, ये तो बड़ी खबर है ना, ये तो ब्रेकिंग न्यूज़ है। साथ बिठाएंगे इधर। हाँ, जब चाहें शामिल कर लें। जी, देखिए, मैं एक अर्ज़ करूँ आपसे, देखिए, जब हम बात करते हैं ना कि महंगाई की वजह से गरीब की ज़िंदगी अजीरन हो गई है, तो इसी तरह होती है ना कि वो जो चीज़ें इस्तेमाल करता है, उसको अगर दवाई लेनी है, उसको दाल लेनी है, उसको सब्ज़ी लेनी है, उसको दूध लेना है, उसको चीनी लेनी है, आटा लेना है, उसकी कीमत बढ़ती है। अच्छा, उसकी कीमत बढ़ने के असबाब क्या हो सकते हैं? अब ठीक है, अगर हम ये कहें जी सिंध हुकूमत ने दूध की कीमत, चलो जी फ़लाँ 100 रुपये 110 रुपये रखी हुई हम करें। अब अगर हम ये पाबंद करें तो दूध वाला ये तो कहेगा ना कि भाई मुझे फिर पेट्रोल भी उसी कीमत पे दिलवा दो, मैं कर लूँगा। मुझे बिजली भी उसी कीमत पे दिलवा दो, मैं कर लूँगा। मेरी जो गैस पे मैं अपनी चीज़ों को इस्तेमाल करता हूँ, मुझे गैस उस कीमत पे दिला दो, या कम से कम दिला ही दो, तो मैं कर लूँगा।
اب اگر یہ چیزیں مہنگی ملیں گی ان کو تو دو صورتیں ہیں, یا تو وہ دودھ بیچنا بند کر دیں, یا تو یہ کہ نقصان میں بیچے, اور میں نہیں سمجھتا کوئی کاروباری نقصان میں بیچے گا. یہ تمام چیزیں اگر مہنگی ہوں گی تو اس کے اثرات آپ کی ان تمام کموڈیٹیز پر آئیں گے جو آپ اور ہم استعمال کرتے ہیں. تو میرا یہ خیال ہے کہ یہ ساری چیزیں انٹر کنیکٹڈ ہیں. اب صرف یہ کہہ دینا کہ جی سندھ حکومت نے چونکہ دودھ کی قیمت وہ متعین کی ہے اس پہ کرواؤ, ہم کیا کریں گے, دکانیں بند کریں گے, گرفتار کریں گے, جرمانے لگائیں گے, ہوگا کیا, دکانیں بند ہو جائیں گی, یہ ہوگا نا. لیکن بنیادی طور پر اس کی ذمہ دار وفاقی حکومت ہے اور ان کی نالائکی کی وجہ سے ساری چیزیں ہو رہی ہیں جس کا ہمیں اور آپ کو سامنا ہے. سعید بھائی یہ بتائیں کہ وزیر اعظم آج خطاب کرنے جا رہے ہیں, سنا میں اس میں کوئی عوام کو ریلیف دینے کی کچھ باتیں ہوں گی, تو کیا سمجھتے ہیں اگر کوئی ریلیف ملتا ہے تو وہ آپ کی طرف سے ہوگی یا ان کی طرف سے؟ وزیر اعظم میرا خیال ہے اس خطاب میں کہے گا جتنا یوکرین کو میں جانتا ہوں مجھ سے زیادہ کوئی نہیں جانتا, یوکرین کا صدر بھی نہیں جانتا. وزیر اعظم کہے گا روس کو جتنا میں جانتا ہوں اتنا پوٹن بھی نہیں جانتا اور اتنا روسی بھی نہیں جانتے, لہٰذا اس طرح سے ان کو مسئلے کو حل کرنا چاہیے. یا وہ یہ کہے گا کہ جی میں یہ ذمہ لیتا ہوں کہ یوکرین کی اور روس کی جو ہے میں صلح کرا دوں, جس طرح اس نے ایران کی اور سعودی عرب کی کرائی تھی, جس طرح اس نے چائنا کی اور امریکہ کی کرائی تھی. تو وزیر اعظم صاحب میرا خیال ہے کہ یہ بڑا اہم اعلان یہی کرے گا سب سے. اس کا پتہ مجھے تو بڑا ڈر لگتا ہے, یہ بڑی بھیانک بات ہے, کیونکہ عمران خان اگر کسی چیز پہ نوٹس لے لے اور کہے میں کم کر رہا ہوں نا, تو آج تو ہو سکتا ہے 10 روپے کم کر دے گا وہ ٹی وی پہ آ کے, کل ٹی وی پہ نہیں آئے گا, منہ چھپائے گا 20 روپے بڑھا دے گا. تو اس لیے اس کو یہ کہو خدا کو مانو, چیزوں کا نوٹس لینا چھوڑ دو, اور چیزوں کو اگر تم سے کنٹرول نہیں ہوتا استعفے دے کے چلے جاؤ تاکہ لوگ سکون کا سانس لے سکیں. یار اس وقت اگر یہ حکومت رہتی ہے تو جمہوریت کمزور ہو رہی ہے. دیکھیں اس وقت جو پارلیمنٹ کا حال کیا ہے اس حکومت نے, جتنا بے توقیر پارلیمنٹ کو اس حکومت نے کیا اور کر رہے ہیں, شاید ہی کسی وقت کسی اور حکومت کے دور میں یہ ہوا ہو. فوجی آمروں نے تو کیا لیکن نام نہاد جمہوری حکومتوں کے دور میں کبھی ایسا نہیں ہوا ہے. تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ عمران خان کا مزید رہنا جمہوریت کے لیے خطرناک بات ہے, جمہوریت کے لیے زہر ہے. آپ مجھے بتائیے کہ کس حکومت میں سپریم کورٹ کے ججز کے خلاف سازشیں ہوئی ہیں, مجھے بتائیے کہ کس حکومت کے دور میں صحافیوں کے نام لے لے کر ان کو اخبارات سے اور چینل سے نکلوایا گیا ہے, کس حکومت کے دور میں اس قسم کے قانون بنانے کی بات کی گئی ہے جس میں اگر آپ نے کوئی چیز کہہ دی اور اس کو یہ فیک نیوز بنا کر آپ کو جیل میں ڈالیں گے, آپ کی ضمانت بھی نہیں ہوگی اور آپ 5 سال کے لیے جائیں گے جیل کے اندر. کس حکومت نے یہ کیا ہے؟ یہ جمہوری ادوار میں نہیں ہوتا ہے. قوانین آج بھی موجود ہیں بھائی, اگر کوئی ادارہ کوئی شخص قانون کی خلاف ورزی کرتا ہے آپ ان قانون کے مطابق ان کے خلاف کارروائی کر لیجئے. مجھے بتائیے نا کہ اگر پیمرا نے کسی نے کوئی اس کی ریگولیشن وہ کرتا ہے, اس کی وائلیشن کر دی ہے, تو آپ اس ٹی وی چینل کے خلاف کارروائی کریں, وہ جرمانہ بھی کرتے ہیں, ٹی وی شوز کو بند بھی کر دیتے ہیں, اس طرح کی چیزیں ہوتی رہتی ہے نا. یہ کون سا طریقہ ہے کہ کیبل آپریٹرز کو بول کے آپ جا کے نیوز ون کو بند کرا دیں, بالکل آؤٹ کرا دیں, آپ کسی اور چینل کے پیچھے پڑ جائیں اس کو بند کرا دیں. آپ نے محسن بے کو اٹھا لیا تو بھائی جس کیس میں اٹھایا اس میں چلائے نا. آپ نے معمولی سی چیز میں اٹھایا, پھر ایف آئی اے سے کیس بنوایا, پھر کہا کہ پسٹل غلط نکلی, پھر کہا کہ پتہ نہیں وہ کوئی اور چیز کر رہا ہے, اس کے اوپر مختلف. یہ جمہوری دور میں نہیں ہو سکتا, یہ کوئی جمہوری حکومت نہیں کر سکتی, یہ ایک فاشسٹ حکومت کر سکتی ہے. اور پی ٹی آئی کی حکومت اس وقت ایک فاشزم پر چل رہی ہے, اور میں سمجھتا ہوں کہ عمران خان کا مزید حکومت میں رہنا جمہوریت کے لیے خطرناک ہے. ایک ایسے موقع پر جب یوکرین اور پولینڈ کے بارڈر پہ ہمارے کئی ہزار شہری پھنسے ہوئے ہیں, پریشانی کے عالم میں ہیں, ان کے پاس $1000 تک نہیں ہے کہ وہ دے کے پولینڈ کے اندر چلے جائیں 15 دن کے ویزے کے, اور ہمارے وزیر خارجہ جو ہے وہ سندھ میں مارچ کر رہے ہیں. یہ زیادتی نہیں ہمارے ان لوگوں کے ساتھ جیسے پاکستان کے ساتھ, جب ان کو کہیں اور کام کرنا چاہیے وہ یہاں مارچ کر رہے ہیں. یہ بڑی امپورٹنٹ بات ہے, سچی بات ہے, یہ میں نے اس کا ذکر پہلے بھی کیا تھا. لیکن اس وقت جو صورتحال وہاں ڈیولپ ہو گئی ہے یوکرین میں, اور جو ہمارے پاکستانی خاص طور پر جو اسٹوڈنٹس وہاں پھنسے ہوئے ہیں, وہ جس حالت میں جس قسم کی کربناک وہ ویڈیوز جو ہیں وہ شیئر کر رہے ہیں, جس طرح کے اپنے وہ حالات بتا رہے ہیں,
ہونا تو یہ چاہیے تھا کہ وزیر خارجہ کو جا کر کسی ملک میں بیٹھنا چاہیے تھا اور ان کو نکالنے کی کوشش کرنی چاہیے تھی، لیکن نہ تو وزیر خارجہ صاحب کا کوئی اس پہ اسٹیٹمنٹ مجھے خاص نظر آیا، نہ اس پہ انہوں نے کوئی تقریر کی، نہ انہوں نے کہیں جا کر کسی اور حکومت کے سربراہ سے بات کی، نہ ان کے لیے کوئی مسائل کو حل کرنے کا کوئی راستہ ڈھونڈنے کی کوشش کی۔ وہ یہاں بیٹھ کر اپنے مریدین سے جو وہ چندہ ہے مال پانی بنانے میں لگے ہوئے ہیں، تو یہ بڑی شرم کی بات ہے۔ یہ مال پانی جو آپ مریدوں سے لیتے ہو، یہ کل بھی ایک ہفتے بعد بھی لے سکتے ہو آپ، لیکن وہ لوگ جو تمہیں بددعائیں دے رہے ہیں، یہ اس قسم کا جوکر مار کچھ حکومت کو نہیں بچائے گا، جو ان کی آہیں اس کو لے کے ڈوبیں گی۔ تو یہ میں سمجھتا ہوں یہ بہت ہی ایک غیر ذمہ داری کی جو انتہا ہے وہ ہے کہ وزیر خارجہ جس کی بنیادی ذمہ داری بنتی ہے، اور وہ بیچارے ہمارے جو پاکستانی شہری ہیں وہ چیخ چیخ کے کہہ رہے ہیں کہ وہاں جو ہماری ایمبیسی ہے وہ کچھ نہیں کر رہی، ہماری ایمبیسی ہم سے جھوٹ بول رہی ہے، ہماری ایمبیسی کہیں ہمیں ایک جگہ بلاتی ہے اور ہم خرچہ کر کے پیسے کہیں کر کے وہاں پہنچتے ہیں، پھر ہمیں کہتے ہیں نہیں یہاں مت جاؤ، کہیں اور چلے جاؤ۔ تو ان کے پاس کھانے کو کچھ نہیں ہے، ان کو ذلیل و خوار کیا ہوا ہے۔ میں ڈیمانڈ کرتا ہوں کہ وہاں جو پاکستانی پھنسے ہوئے ہیں انہیں فوری طور پر وہاں سے نکالنے کے اقدامات کیے جائیں۔ وزیر خارجہ صاحب اگر فی الحال یہ چندہ چوری میں مصروف ہیں یا یہ مال پانی بنانے میں لگے ہوئے ہیں، تو فی الحال یہ ٹاسک کسی اور وزیر کو دے دیں تاکہ وہ جا کے وہاں پہ کام کر لیں۔